الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رحمة للعالمين سيدنا ونبينا وقائدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه من دام الدين. قال الله عز وجل في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. تمام طرح کی تعریفیں اس ذات بابرکت کے لیے خاص ہیں جس ذات نے ہمیں ایمان جیسی عظیم دولت اور اسلام جیسی عظیم نعمت عنایت فرمائی، اور ہماری ہدایت کی خاطر قرآن جیسی عظیم کتاب کو اللہ نے نازل فرمایا، اور ہم سب کو بطور رہبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے عطا فرمایا. معزز سامعین، آج کا جو میرا موضوع ہے وہ وقف کی اہمیت قرآن اور حدیث کی روشنی میں. وقف کس کو کہتے ہیں؟ وقف کے معنی عربی زبان میں کوئی بھی چیز جس کو کسی خاص مقصد کے لیے وقف کر دیا گیا ہو اس کو وقف کہتے ہیں، اور زبانی حساب سے اس کے کئی معنی ہیں. حبس کے معنی بھی آتے ہیں، منع کے معنی بھی آتے ہیں، اور اسی طریقے سے وقف کے دیگر جو معنی اس میں سے تسبیل بھی ہیں، سکون بھی ہے. بہرحال اسلامی جو اس کی اصطلاحی تعریف ہے اس کو ہم جو ہے جانتے ہوئے آگے بڑھیں گے. مسلک حنفی کے مطابق کسی بھی معین مال کی اصل ملکیت اپنے نام رکھنا اور اس سے حاصل شدہ فائدے کو صدقہ کر دینا یا جن لوگوں پر چاہے خرچ کر دینا. اس کی مثال کرایہ پر دیے گئے اس مال کی طرح ہے جس کا اصل مالک تو کرائے پر دینے والا ہوتا ہے مگر اس مال سے فائدہ کرایہ دار اٹھاتا ہے. اور اسی میں دوسری جو تعریف ہے جو امام یوسف اور امام محمد رحمہ اللہ کے مطابق ہے، کسی بھی معین مال کی ملکیت کو اللہ تعالی کے نام منتقل کر دینا اور اس سے حاصل شدہ فائدے کو خیر و بھلائی کے کاموں میں خرچ کر دینا. تو یہ وقف کی تعریف ہوئی. تو اس میں دو تعریفوں میں جو چیز ہمیں سمجھ میں آتی ہے وہ یہ، ایک تعریف میں مالک شخص ہوتا ہے لیکن اس کا فائدہ وقف کیا جاتا ہے. مالک شخص ہوتا ہے لیکن اس کا جو فائدہ ہے وہ وقف کیا جاتا ہے. دوسری جو تعریف ہے اس میں مالک اللہ ہوتے ہیں اور اس کا جو فائدہ ہے وہ لوگوں میں تقسیم کیا جاتا ہے. اب فقہا کے نزدیک، چاہے وہ احناف کے فقہا ہوں، مالکیہ کے ہوں، شافعیہ کے ہوں، حنابلہ کے ہوں، اور دیگر جو مذاہب ہیں ظاہریہ، زیدیہ، امامیہ، ان سب کے پاس متفقہ طور پر وقف کرنا جائز ہے. وقف کرنا جائز ہے. اور اسی طریقے سے وہ لوگ جو وقف کے خلاف بات کرتے ہیں، یعنی وقف کو ناجائز سمجھتے ہیں، علماء نے ان کو کہا کہ اے اجماع کے خلاف ہیں. اے اجماع کے خلاف، یعنی اس سے بات سمجھ میں آ گئی کہ وقف تمام مسالک کے پاس، مذاہب کے پاس جائز اور حلال. اب اس کا ذکر قرآن میں کہاں ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ قرآن میں فرمایا: لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون. تم اس وقت تک نیکی کو نہیں پہنچ سکتے جب تک کہ تم اس چیز میں سے خرچ نہ کرو جو تمہیں محبوب ترین ہے. اور اسی طریقے سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرمان ہے: وان تصدقوا خیر لکم ان کنتم تعلمون. اور صدقہ کرو کیونکہ صدقہ کرنا تمہارے لیے سب سے بہتر ہے اگر تم جانکار ہو. اور تیسری جگہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا: وَفْعَلُوا الْخَيْرَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. اور خیر و بھلائی کے کام کیا کرو شاید کہ تم کامیاب ہو جاؤ. یہ مذکورہ جو آیتیں ہیں
ان آیات کی شرح میں علماء نے کہا کہ اس میں جہاں صدقہ و خیرات، حباب، بہت ساری چیزیں آ جاتی ہیں، اس میں وقف بھی اس میں شامل ہے. اور احادیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے اگر ہم بات کرتے ہیں تو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اذا مات ابن آدم انقطع عنہ عمله الا من ثلاث، صدقۃ جاریہ او علم ينتفع به او ولد صالح یتول. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر کسی بھی شخص کا انتقال ہو جاتا ہے تو اس کے عمل کا جو سلسلہ ہے وہ منقطع ہو جاتا ہے، وہ کٹ جاتا ہے، سوائے تین کے. اور ان تین میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صدقہ جاریہ، اور وہ علم جس سے لوگوں کو فائدہ ہوا، اور نیک و صالح لڑکا جو ان کے لیے دعا کرتا ہے. اور اسی طریقے سے عمر رضی اللہ تعالیٰ کی حدیث ہے جس میں عمر رضی اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور میں جا کر فرمایا تھا کہ مجھے خیبر کی جو زمین ملی ہے وہ بہت ہی بہترین زمین ہے، اور اس جیسی زمین اور جیسا اناج جو ہے میں نے نہیں دیکھا، تو میں اس کو وقف کرنا چاہتا ہوں. تو اس وقت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے عمر، تم اس کے اصل کو رکھ لو اور اس کا جو نفع ہے اس کو وقف کر دو. تو اس وقت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس زمین کو وقف کیا تھا، اور انہوں نے یہ کہا تھا یہ جو زمین ہے نہ ہی وراثت میں یہ تقسیم ہوگی، بلکہ یہ جو ہے فقراء اور مساکین، غلاموں میں اور جو مسافر ہوتے ہیں ان کے لیے، جو مہمان ہوتے ہیں ان کے لیے اس کو وقف کر دیا جائے گا. تو معزز سامعین، وقف کے اغراض و مقاصد کیا ہے؟ شریعت اسلامی کی نظر میں وقف بے شمار ملی اور سماجی فوائد کا حامل ہے. چنانچہ اب جب ہسٹری اٹھا کر دیکھتے ہیں، تاریخ اٹھا کر دیکھتے ہیں، اسی کی بدولت آج جو ہمیں ڈھیر سارے اسکولز نظر آ رہے ہیں، مدارس نظر آ رہے ہیں، مساجد نظر آ رہے ہیں، مکاتب نظر آ رہے ہیں، بلکہ ہاسپٹلز نظر آ رہے ہیں، اور اسی طرح سے مسافر خانے جو نظر آ رہے ہیں، یہ ساری جو چیزیں ہیں یہ وقف کی دین ہیں. اور وقف جو ہے یہ آپ یاد رکھیں کہ صرف ہندوستان کا مسئلہ نہیں ہے، بلکہ تمام جو مسلم ممالک ہیں، تمام مسلم ممالک میں اس کا ایکٹ بننے سے پہلے، قانونی شکل اس کو دینے سے پہلے ہی لوگوں میں رجحان تھا. لوگ بالکل خوش دلی کے ساتھ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی رضامندی کی خاطر اپنی زمینوں کو، دولت کو اور مال کو جو ہے اللہ کے راستے میں وہ وقف کیا کرتے تھے. اور اس کے بعد ان مقاصد میں سے جو پہلا مقصد ہے وہ ہے کامن پرپس، یعنی عام جو مقصد ہے، یہ سب پر حاوی ہے، یعنی سب کے لیے یہ اس کا جو فائدہ ہے وہ سب کے لیے پہنچے گا. اس کے بعد خاص مقاصد کے لیے بھی وقف کیا جاتا ہے، اور دینی اغراض کے لیے بھی وقف کیا جاتا ہے، ملی اور سماج کے لیے بھی وقف کیا جاتا ہے، اور فطری اسباب یعنی اپنی اولاد کے لیے بھی خاص کر جو ہے وقف کیا جاتا ہے. تو یہ جو ہے اس کی کچھ شکل ہے. اور اس کے علاوہ اس کے جو مترادفات آپ کہہ سکتے ہیں، یا دوسرے معنوں میں آپ اسی کے ضمن کی چیز کہہ سکتے ہیں، جیسے وصیت ہے، صدقہ ہے، زکات ہے. مثال کے طور پر صدقہ ہے، صدقہ کو ہم وقف نہیں کہہ سکتے، لیکن وقف کو صدقہ کہہ سکتے ہیں. چنانچہ اس کو ہمیں ذہن نشین کر لینا چاہیے. اس کے بعد معزز سامعین، وقف اور ٹرسٹ میں فرق کیا ہوتا ہے؟ وقف جو ہے یہ اللہ کے لیے خاص کی ہوئی چیز ہوتی ہے، جس میں کوئی بھی کسی بھی قسم کی مداخلت نہیں کر سکتا، نہ ہی اس زمین کو بیچا جا سکتا ہے، نہ ہدیہ میں دیا جا سکتا ہے، نہ ہی اپنی مرضی سے اس میں جو ہے کچھ زیر و زبر کیا جا سکتا ہے، کچھ بھی نہیں. لیکن ٹرسٹ جو ہوتا ہے، یہ اس کا نفع جو ہے وہ اس ملک کے یا علاقے کے جو قانون ہے، قانون کے ماتحتی میں رہتے ہوئے لوگوں کو جو ہے اس کا نفع پہنچا جاتا ہے، لیکن مال جو ہے وہ اسی شخص کا ہوتا ہے. چنانچہ اس کو بھی ہمیں ذہن میں رکھ لینا چاہیے.
بہرحال معزز سامعین، یہ کچھ مختصر سی تعریف ہے جو وقف سے جڑی ہوئی ہے، اور وقف کے فوائد اور اس کے مقاصد بھی آپ لوگوں کے سامنے رکھ دیے گئے ہیں. اور ہندوستان میں آپ کو معلوم ہے کئی مراحل میں وقف میں جو ہے ترمیمات ہوئی ہیں، کئی مراحل میں وقف میں ترمیمات ہوئی ہیں، اور میں جہاں تک سمجھتا ہوں سب سے اچھی جو ترمیم ہوئی تھی وہ 1995 کی، شاید سب سے اچھی ترمیم تھی 85 یا 95 کی، اچھی جو ترمیم ہے جس میں مسلمانوں کو لگا تھا کہ ہماری جو اوقاف ہے وہ محفوظ ہے، یہ 1995 میں شاید سب سے اچھی ترمیم ہوئی تھی. اس کے بعد کئی سارے جو ہے اس میں ترمیمات ہوتے رہے، بلکہ ایک ایسا مرحلہ بھی آیا جہاں مسلمانوں کو یہ ڈر بھی ہوا کہ کہیں ہمارے جو وقت کی جو املاک ہیں یہ دوسروں کے قبضے میں نہ چلے جائیں. ایسا ماضی میں بھی ہوا ہے، اور اب جو ہے نئے طریقے سے جو تقریباً 40 قسم کی جو ترمیمات ہیں نئے جو ہے ایکٹ میں جو ہے لائے گئے ہیں، جس میں کچھ فائدہ مند بھی ہیں اور کچھ جو ہے مسلمانوں کے مفاد کے خلاف بھی ہیں، اور اسی کے لیے ہمارا یہاں جمع ہونا ہوا ہے. اور میں آپ سبھی سے معذرت خواہ ہوں کیونکہ یہ جو علمی موضوع ہے یہ مولانا ڈاکٹر محفوظ رحمان صاحب کی ذمہ داری تھی، ان کو ہم لوگ یہ کہتے ہیں، لیکن وہ ایک دوسرے اس سے بھی ضروری کام میں مشغول تھے جس کی وجہ سے وہ نہیں آ سکے. تو بہت کم مدت میں مجھے تیاری کرنی پڑی، جس کی وجہ سے ہو سکتا ہے کچھ آگے پیچھے ہو. تو آپ ہو سکتا جو بھی باتیں میں نے کہی ہیں مختصر انداز میں آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور دین کو سمجھنے کی اللہ جو ہے توفیق عطا فرمائے.